السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی جان؟ خیریت سے ہیں؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، امید رکھتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ یہ ہمارے پاس گائے ہے، یہ فریزن کراس ہے، اور یہ ہمارے فارم پہ ہے۔ ماشاء اللہ پہلا سوا ہے ابھی اس کا، یہ دیکھیں، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ ماشاء اللہ ہمارے پاس یہ دو گائے ہیں، دو سوا ہیں، پہلا ابھی میں آپ کو دونوں پوچھیں یہاں پہ دکھاؤں گا۔ ایک یہ ہے اور یہ پیور فریزن ہے، یہ جو بچڑی ہے، یہ دیکھیں چیک کریں اسے، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہیں۔ ابھی تک ان کا پہلا سوا ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہیں۔ ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہلے سب سے پہنچے۔ یہ چیک کریں ماشاء اللہ بہترین گائے ہیں، میں آپ کو نیچے نمبر دوں گا، آپ اس پہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ فلکم پر منڈی کے نزدیک ہمارا فارم ہے، جس کو بھی چاہیے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہیں، یہ پیور فریزن ہے، اور یہ ہے جو فریزن کراس ہے، یہ بھی ماشاء اللہ بہترین گائے ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہے، یہ ابھی تک پہلا سوا ہے، یہ دونوں گائے۔ ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ ہمارا بہت بڑا فارم ہے، یہ آپ کو جس طرح کے بھی گائے چاہیے ہوں گے یہاں سے ملیں گی، تو آپ ہمارے چینل کو سپورٹ کریں تاکہ ہم آگے بھی آپ کو ایسی ویڈیو دیتے رہیں، اور اس سے اچھی گائے بھی ہوتی ہے، ایسی گائے بھی ہوتی ہیں۔ یہ پہلا سوا ہے، آپ کو جیسی بھی چاہیے ہوں گی یہاں پہ مل جائیں گے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہیں یہ دونوں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہے۔ یہ فریزن ہے پیور، جس کو بھی چاہیے ہوں گے یہاں سے مل جائیں گی، نمبر بھی یہاں پہ دیتا رہتا ہوں اپنا۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت ہی اچھی گائے ہیں، جس کو بھی چاہیے ہوں گے یہاں سے مل جائیں گی۔ ہمارا بہت بڑا فارم ہے یہاں پہ، اور مشہور معروف فارم ہے۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہترین گائے ہیں دونوں،
ये देखें माशाल्लाह। ये देखें हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो भी जो भी हम वीडियो बनाएं आपके पास फौरन आ सके। ये देखें माशाल्लाह बेहतरीन गए हैं। ये चेक करें और मिलेंगे हम आपको अगले वीडियो में इंशाल्लाह। फिलहाल अल्लाह हाफिज़।